النبي صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا وإن منزلك عند آخر آية تقرأها. کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے. کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے. استاد کی الفت تو ہماری وہ خطائیں، بھرپور محبت سے وہ ہلکی سی سزائیں، دن بھر کی مشقت تو کبھی رو کے دعائیں، اللہ کو محبوب ہماری ادائیں، اللہ کو محبوب ہماری ادائیں. یہ آج میری ماں کی دعاؤں کا اثر ہے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے. کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ بے حافظ قرآن بنا عظمت قرآن، عظمت قرآن. الحمد سے والناس تلق یاد کیا ہے، قرآن کے انوار سے دل شاد کیا ہے، اللہ ہمیں خوب عمل والا بنا دے، اللہ سے پھر رو کے یہ فریاد کیا ہے، اللہ سے پھر رو کے یہ فریاد کیا ہے. کچھ مرتبہ حاصل مجھے دنیا میں اگر ہے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے. کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟